نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. मैं एतबार ना करता तो क्या करता, मैं एतबार ना करता तो क्या करता, वो झूठ बोल रहा था बड़े सलीके से। अहबाबे ज़ीबकार, इंसान को जब से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाया है, इसको तमाम मखलूकात पे फौकियत दी है, अफजलुल खलाइक बनाया है, अशरफुल मखलूकात बनाया है, तब से इसके हासिल भी उतने ही बड़े पैदा हो गए। अल्लाह ताला इंसान को जिस भी नेमत से नवाजते हैं, उस नेमत के साथ साथ हासिदीन का होना ये भी एक लाजमी अमर है, आजमाइश और इम्तिहान का हिस्सा है। दुनिया में इंसान के लिए सारी नेमतें बनाई गई, हुवल्लज़ी खलक लकुम मा फिल अर्दि जमीअ, लेकिन सबसे बड़ी नेमत जो बंदे के साथ मौत के वक़्त भी होती है, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, कब्र में भी साथ जा सकती है, नशर और हशर में भी जन्नत तक उसका साथ देती है, वो इस्लाम और ईमान की दौलत है। जब ये दौलत इतनी बड़ी है तो इस दौलत के, इस खजाने के मुखालिफीन और दुश्मन और हासिदीन भी उतने ही ज्यादा हैं। उम्मत मुस्लिमा के पास सिर्फ फजर की दो रकतें, पूरी दुनिया के खजाने मिलके मुकाबला नहीं कर सकते, मगर ये फजर की दो रकतें दी किसने हैं, इस्लाम ने। खैरु मताइद दुनिया अलमरअतु सालिहा, इस्लाम कितनी बड़ी दौलत है कि अगर इस्लाम के मुताबिक एक बेटी की, बीवी की, बहू की, माँ की तरबियत कर दी जाए तो सारी कायनात बेच के भी एक तरबियत याफ्ता मुसलमान औरत की कीमत नहीं हो सकती। जब ये इतनी बड़ी नेमत है और इतना बड़ा एहसास है, दुनिया कब्र नशर हशर की कमाल सिक्योरिटी है, तहफ्फुज़ है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का यह फैसला हकीकी है। वमन ज़ुहज़िहा अनिन्नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, कामयाब सिर्फ वो है कि जो जहन्नम से बचा लिया गया और मेरी जन्नतों में भेज दिया गया। इसलिए अल्लाह ताला ने जब इस नेमत को इंसान अव्वल के हवाले किया, शैतान का हसद शुरू हुआ, मुखालफतें चलती आई, आदम अलैहिस्सलाम से लेके मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की आमद तलक, बेसत तलक कुफर और इस्लाम आपस में टकराते चले आए। बज़ाहिर रब को मानने वाले थोड़े रहे,
दुनिया की नज़रों में उनकी हार थी, लेकिन वो हारे नहीं थे, वो हार के भी जीते हुए थे। और ये मैं कई मवाकों के ऊपर इंशाल्लाह इस वाक़े की, चूँकि बैकग्राउंड हमें उस पर बात करने के लिए उन्वान दिया गया है, तो इस नेमत को समझना बड़ा अहम है। महबूब अलैहिस्सलाम ने इस्लाम का, ईमान का जब प्रचार फारान की चोटी पे किया, जंग उसी दिन शुरू हो गई थी। और इस दावत के हादी और रहबर को दुनियावी खुशियां मुहैया करने वाले आपके इस दिली पैगाम के ऊपर तब्बन लका साइर अल यौम कह बैठे थे। जंग शुरू हुई, एक वक्त मक्का में ऐसा भी आया कि जब अकेली औरत सैयदा सुमैया के रूप में हासिदीन के ताकतवर टोले के सामने दीवार बन गई, दो सरकश ऊंटों से जिस्म बांधा गया और नेजा लेके जहालत का सबसे बड़ा सरदार अबू जहल, मां बहन और बेटी, नाम ही इज्जत का है उसका, अंग अंग क्या, एक एक बाल भी हया का मुतकाजी होता है, मगर जिस तरीके से उनके जिस्म को चीरा गया ये मेरे कम अज कम बयान से बाहर है। ऊंट मुखालफ समत में दौड़े, जिस्म चिर गया, जिस्म के ऊपर गोश्त की एक एक परत नुकीले पत्थरों से रगड़े खा खा के हड्डियां नंगी हो गई, हड्डियां घिसट घिसट के अंदर का गोदा भी पत्थरों पर चिपक गया। जालिम को तरस ना आया, हासिद की हसद की आग खत्म ना हुई, लेकिन सैयदा सुमैया बज़ाहिर हार के भी जीत गई। सबरन या आला यासिर, यासिर की अम्मी जान है, फइन्ना मौइदकुमुल जन्ना, यहां दुनिया की नजर में तुम मारे गए हो, लेकिन हकीकत यह है कि हार मुखालिफीन की है, जीत तुम्हारी है, क्योंकि जन्नत तुम्हें को मिलनी है। खुबैब सूली पे चढ़े, हासिदीन ने सिर्फ इतना बोला था, छोड़ देंगे, बस ये कहे कि काश मेरी जगह वजूद मेरे सरदार मोहम्मद रसूल सल्लम का लटका होता, मेरे मुर्शिद और हादी, मैं बच जाता। और जवाब ये आया था, जो होता है कर लो, मैं तो इतना भी नहीं बोलूंगा कि मेरी जगह मेरे महबूब को कांटा भी चुभे। लस्त उबाली ही ना उक्तल मुस्लिम अला अय्ये जंबिन काना फिल्लाही मसराई। करबला उस वक्त भी बपा हो गया था जब मक्का में इज़ियतों के पहाड़ शिद्दतों के साथ तोड़े गए, हत्ता के मेरे महबूब के दामाद और सैयदा रुकैया को अपना ही वतन छोड़ना पड़ा। और हबशा की सरजमीन में जब मां जी अल्लाह को प्यारी हो रही थी, बेटियां पास ना हों तो माओं की तदफीन आसान नहीं होती। हजरात, महबूब को हिजरत के रास्ते इख्तियार करने पड़े। बिलाल कोयलों पे लेटे, आप सुन रहे थे, सरों में लट्ठे मारी गई, भेजे फराई हो गए, आंखों में गर्म सलाइयां फेरी गई और दीदे खत्म हो गए। सिर्फ हसद किस बात पे था कि इस्लाम इनके पास इतनी बड़ी दौलत, हजरत महबूब हिजरत कर गए। बदर सज गया, 313 थोड़े होके भी अल्लाह ने जीत दी। बदर सजा, बदर के बाद उहद सजा, 70 शोहदा, कटा हुआ अंग अंग। दुनिया ने बज़ाहिर यही कहा कि मुसलमान हार गए, लेकिन तारीख ये लिखती है कि अगर हारे थे तो 3 दिन मक्का वाले कम अज कम पड़ाव तो करते। चले इसको भी छोड़े, आइए अहजाब पे।
جنگ احزاب اور خندق جب پوری دنیا کفر کی ساری جماعتوں نے مل کے مدینے کا گھیرا کر لیا تھا، اللہ نے جیت پھر بھی مسلمانوں کی لکھی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر کی منافقت اور یہودیت، اس کی جو سازشیں تھیں ان کو دیکھ کے یہ بولا تھا، لا یصلین احدکم العصر الا فی بنی قریظہ، تم میں سے کوئی بھی شخص جو ہی یہاں سے فارغ ہو سامان حرب لے جو اس کے پاس ہے سیدھا بنی قریظہ پہنچے۔ بنی قریظہ یہودیوں کے تین بڑے طاقتور قبائل، بنو قینقاع، بنو نذیر اور بنو قریظہ، یہاں پہ میرے محبوب کے صحابہ جن کو کربلا کی اس حقیقت بھری جیت کو داستان بنا کے میرے محبوب کے آل کو اور اصحاب کو جو نشانہ مشق بنایا جاتا ہے، ان اصحاب کا تھوڑا سا یہاں بیک گراؤنڈ دکھانا چاہوں گا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ابھی راستے میں تھے کہ عصر کا ٹائم ہو گیا، کیونکہ مدینہ کی اس سائڈ سے جو جنوب مغربی ہے اور تقریباً مغربی بنتی ہے، وہاں سے انہیں جنوب مشرقی سائڈ پہ آنا تھا۔ مدینہ کراس کرتے ہوئے راستے میں عصر کا ٹائم ہو گیا، صحابہ کرام کی سمجھ اور ان کی فقاہت ڈیرے ڈال کے کھڑی ہو گئی۔ کچھ صحابہ کہنے لگے کہ نماز کا ٹائم ہو گیا ہے، نماز پڑھ رہے ہیں۔ کہا محبوب نے تو کہا تھا عصر بنی قریظہ جا کے پڑھنی ہے۔ آدھے صحابہ کہنے لگے آپ کا مقصد یہ تھا کہ سیدھا ادھر جانا ہے، کہیں اور نہیں جانا، لہٰذا نماز اپنے ٹائم پہ اس کی پابندی ہے، ان الصلاۃ کانت علی المومنین کتابا موقوتا، ٹائم پہ پڑھی جائے۔ کچھ صحابہ کہنے لگے نہیں آپ نے پڑھنی ہے پڑھ لیں، ہم تو وہیں پڑھیں گے۔ امام ابن حزم آئے اور جب یہ واقعہ لے کر کے آئے، جملہ بولتے ہیں کہ میں اپنے رب کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اگر میں اس دور میں زندہ ہوتا، لا اصلین العصر الا فی بنی قریظہ، میں نے عصر جا کے بنی قریظہ میں ہی پڑھنی تھی، بے شک میں آدھی رات کیوں نہیں پہنچتا۔ حضرات، اصحاب اور اصحاب سے پیار کرنے والے، محبوب اور محبوب سے پیار کرنے والے ہر دور میں اپنی تڑپ رکھتے ہیں، بھلے ان کو حقیر کیوں نہ سمجھا جاتا رہا ہو۔ یہ سب کچھ جڑا ہوا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ بنی قریظہ کا فیصلہ ہو گیا، انہوں نے جسے جج اور قاضی مانا، انہوں نے کہا کہ نوجوان چیر دیے جائیں، کاٹ دیے جائیں، انہیں کا اپنا تھا انتخاب تھا، عورتیں اور بچے قیدی بنائے جائیں، بزرگ اللہ کی سپرد کر دیے جائیں، نکلے یہاں سے فارغ ہوں۔ مدینہ صاف ہو گیا، خیبر میں چلے گئے، آغاز ہو گیا تھا یہاں سے کربلا کا۔ بھولیے گا مت، سیانے لوگ کہتے ہیں کہ دشمن سو سال بھی ہستا رہے تو مت بھولیے گا کہ شاید اس کے اندر کہیں دشمنی چھپی ہوئی ہو۔ وہی ہوا، خیبر بپا ہوا، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی ان سازشوں کو خیبر سے کیا جزیرہ عرب سے فارغ کر دیا، اور اسلام کو یہ عظمت جس محبت اور جس پیار سے ملی، سلسلہ بڑھتا چلا گیا۔ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی رحلت کے بعد، مکہ کے فتح ہونے کے بعد، دین اسلام کی عزت کا جو سلسلہ شروع ہوا، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں
اندرون کھاتا یہ بات بنائی گئی کہ خیبر کے بعد اب ہم سامنے آ کے نہیں لڑ سکتے، معاملے کرو، پلان کرو۔ دور صدیقی کا آغاز ہوتا ہے بنی سقیفہ سے پہلے، مدینے کے اندر رولا ڈالا گیا۔ مسلمانوں کو ایک عادت ہے کہ کوئی حقیقت کی بات کرنے لگے تو کہہ دیتے ہیں جی آپ ہر بات ہی کسی پہ ڈال دیتے ہیں، اصل میں ہم بھولے لوگ ہیں، دشمن کی دشمنی کو دل سے نکال دیتے ہیں، دل جو صاف ہوتے ہیں، لیکن مد مقابل دل صاف نہیں ہوتا۔ جیسے آج کوئی بات کرے تو ہم کہتے ہیں جی ساری بات امریکہ پہ ڈال دو، آپ کون سے سیدھے ہیں؟ میرے بھائی نہیں، دشمن جاگتا ہے، پلان کرتا ہے، پسے دیوار بیٹھا ہے۔ اسی دن پلان شروع ہوئی جب محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، شوشہ چھوڑا گیا اندر کے لوگ کہ نبی فوت ہی نہیں ہوئے۔ یہ رائے تو تھی دو صحابہ کی، دو گروپ تھے، ہوئے ہیں کہ نہیں۔ معاملہ اٹھانے کی کوشش گئی، صدیق اکبر نے سن سے آ کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پہ کتاب اللہ کی آیات سے مسئلہ حل کیا، امت مسلمہ مان گئی اور فاروق اپنی تلوار نیام میں ڈال بیٹھا۔ دوسرا مسئلہ ایشو بنایا گیا کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات اور جسد اطہر کو کس کی زمین میں سپرد کیا جائے۔ ہر بندے کو یہ اعزاز چاہیے تھا اور صاحب زمین یہ تمنا رکھتا تھا۔ بات اٹھائی گئی، حدیث پاک سے اس کا علاج کیا گیا کہ نبی جہاں فوت ہوتے ہیں وہیں پہ ان کی تدفین ہوتی ہے۔ معاملہ آگے بڑھا اور سقیفہ بنی سعدہ کے اندر آوازیں، ہم میں سے لوگ کہتے ہیں کہ لوگ مرتد ہو گئے تھے، بہت تھوڑے ہوئے ہوں گے، لیکن اصل پرابلم تھی بغاوت کی۔ منا امیر و منکم امیر، ہمارا بھی امیر ہونا چاہیے، تمہارا بھی ہونا چاہیے، ادھر ہم ادھر تم۔ لیکن یہاں بھی الحمدللہ فاروق نے حق اور باطل کا فرق کرتے ہوئے اس آواز کو سمجھتے ہوئے الحمدللہ صدیق اکبر پہ ہاتھ آگے بڑھا کے ہاتھ پہ بیعت کر کے امت مسلمہ کو 2.5 سال عزت اور آبرو کا سامان دیا۔ فتنہ ارتداد بھی مٹا، مانعین زکات کی بغاوت بھی مٹی، اور محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے مقابلے میں نبوت کے مدعیان مسیلمہ کذاب کا بھی کلہ کما ہوا۔ اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے وہ مدینہ جس کے اوپر نظر تھی، جب صدیق اکبر نے یہ بولا کہ اگر مدینہ کے لوگوں کو آسمان کے پرندے نو اچک لیں اور درندے چیر پھاڑ کر جائیں، میں اس لشکر کو نہیں روکنے والا جسے محبوب نے روانہ کر دیا تھا۔ یہ عزم لے کے سلسلہ آگے بڑھ گیا، دور فاروقی آیا، دو بڑی ٹکریں ہوئیں۔ ایک طرف مشرق ہے اور یہاں پر کسرا اور اس کی تہذیب ہے، ایک طرف شمال ہے اور وہاں کیسر، اس کی اپنی ایک تہذیب ہے اور روم ہے۔ اللہ رب العزت نے اتنی بڑی عزت سے نوازا، کہنا بڑا آسان ہے لیکن وہ کربلا ہو، کوئی مقام ہو، وہ راستے کے جہاں آج کی فلائٹ 45 منٹ اس صحرا کے اوپر سے گزرنے میں لگا دیتی ہے، اس کے اندر سے جہاں چند پل رکنا ممکن نہیں ہوتا، وگرنہ ریت کے پہاڑوں کے نیچے، ٹیلوں کے نیچے بندہ گڑ کے زندہ آدمی کی قبر بن جاتی ہے۔ لشکروں کو چلا کر کے کیسر و کسرا کے دواروں پر اور دوراہوں پر اور دروازوں پر اور چوکوں پر اور ان کے گھروں اور ان کی گلیوں کے اندر میسج دیا کہ اسلام حق ہے، طاقت رکھتا ہے اور قوت رکھتا ہے۔ حضرات، مشرق کا چپا چپا، اگر آپ نے دنیا میں جغرافیے سے تعلق نہیں رکھا تو آپ نے پھر دین سمجھنے کی کوشش نہیں کی۔ میں دعوت دوں گا اور میں مشکور ہوں اپنے ان اساتذہ کا کہ جو جغرافیہ پڑھاتے ہیں، وہ بچوں کو دینی حوالے سے کبھی ریاست مدینہ کے دائیں بائیں گرد و نواح کے علاقے
अगर दिखाएं तो हम आज अपनी तारीख से भी वाकिफ हों। हमें तो ये भी नहीं पता होता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में बैठ के कहा था कि नजद के अंदर जो हैं वो फितने हैं, तो हम उठ करके रियाज की एक छोटी सी गैर मालूम बस्ती उसका तज़करा कर बैठते हैं और हमें यह भी नहीं पता होता कि जुग्राफियाई हकायक क्या थे, महबूब किसकी बात कर रहे थे। खैर, आज हम उस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। अल्लाहु अकबर, महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ये वो साथी हैं कि अल्लाह ने अंबिया के बाद फारूक जैसी दबंग हस्ती कायनात में बनाई ही नहीं, जिनकी ताकत, जिनका रोब, जिनका दबदबा और जिनकी हैसियत मानी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह, हजरात पता होना चाहिए, इन्होंने फारस की, ईरान की तहजीब को उसके अपने इलाके में जाके फौजों को भेज के कदमों के नीचे इस तरह रौंदा था कि मदीने में आप बाहर हर्रा के इलाके में पथरीली जमीन के ऊपर नंगी जमीन पे लेट के सिरहाने पत्थर या कोई ईंट या बाजू रख के लेटे होते थे और इंतजार होता था कि वहां से कोई खबर आए, और जब खबर लेकर के कोई सफीर आता है और सिपाही आता है, उससे खबर पूछते हुए हर्रा के इलाके से पैदल उसके घोड़े के साथ नीचे चलते हुए मदीने तक पहुंच जाते हैं। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जीत दी थी। यहां मैं थोड़ा पीछे जाना चाहता हूं, बेरे मऊना पे 70 कुर्रा में से 69 को शहीद कर दिया गया, और 69 लाशों के बाद जब 17वें वजूद को कहा गया कि उज्जा लात मनात में से किसी एक का थोड़ा सा नाम ले दे, तुझे छोड़ देंगे वगरना मारा जाएगा, उनने कहा था ये नहीं हो सकता, मैं अपने दीन की नेमत, ईमान की नेमत सीने से नहीं छोड़ सकता, जो करना है करो। जब मारा गया और तीर लगा तो क्या बोला था, फुस्तु व रब्बिल काबा, मैं 70 लाशें दे के भी हारा नहीं, मैं जीता हूं, मैं जीता हूं। हजरात याद रखिए, उम्मत मुसलमा अगर जाहिरी तौर पे हार भी जाए तो ये हार नहीं होती, ये मुकाबला है, ये टकराव है, कयामत तक जारी रहना है। जब तक आखिरी गलबा इस्लाम का नहीं होना, मेरे रब ने कयामत नहीं आने देनी। ये अल्लाह की जमीन पे अल्लाह का वादा है अर्शे बरी से। खैर, मामला चला, दौरे फारूकी अपनी पूरी कुव्वतों के साथ दो दुनिया की बड़ी तहजीबों को सिर्फ रौंद नहीं गया, निगल गया, और सिर्फ निगल ही नहीं गया, उसकी जितनी बाकियात और सिलसिले थे उनके ऊपर इस्लाम का रंग चढ़ा गया। गिरा देना काफी नहीं होता, गिरा देना काफी नहीं होता, तब्दीली गिराने का नाम नहीं। तब्दीली यह होती है कि आप उसी पुर्जे को बनाने की कोशिश करें जो खराब हो चुका है। अच्छा मैकेनिक वो नहीं होता कि जो मिंट लगाए, पुराना पुर्जा निकाला, फारिग किया, नया डालो। मैकेनिक उसे माना जाता है कि जो जो उस पुर्जे की कमी बेशी को देख के उसी को सही करके दे। सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु, या उमर फारूक हों, या सैयदना उस्मान रदी अल्लाह तआला अन्हु, इन्होंने यही किया था कि जहां जहां बुराई थी उसे खैर में बदला, जहां शिर्क था उसे तौहीद में बदला, जहां जुल्म था उसे अदल में बदला, और हक अदा करके दिखा दिए। हत्ता के दौरे उस्मानी अपनी पूरी वसतों के साथ फैला, बैकग्राउंड पे लड़ाइयाँ और झगड़े और पलेनगे तैयार थी, हत्ता के उनकी नरमी से फ़ायदा उठा के उनकी हुकूमत के निसफ आखिर में उनकी चार्ज शीट उन पे लगा के ऐसे हैं ऐसे हैं ऐसे हैं, ये हमारा आज मौजू नहीं, वगरना सिद्दीक अकबर के बाद फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु इन दोनों हुकूमतों पे, या सैयदना उस्मान इब्ने अफ़ान की हुकूमत के ऊपर लगने वाला कोई भी एतराज और आने वाला ब्लेम झूठ पे मबनी है, बातिल है, सही नहीं है, उनकी जात उससे खरी है और पाकीज़ा है, और खालिसतन उन्होंने अल्लाह के दीन के लिए मुखलिस होकर जो काम किया, जिन्होंने मदीने की सरजमीन का एक चप्पा भी हरम की हालत से बाहर नहीं निकाला, यहां तक कि अपनी जान पे 40 दिन तक
भूखे और प्यासे रह के कुरान के ऊपर अपने खून की गवाही दे के इस दुनिया से शहादत की मौत लेके मदीना तो रसूल से रुखसत होते। हजरात, जितने भी लोग यहूदियत से जुड़े हुए थे अपना बदला लेने के लिए सबाइयत को फ्रंट पे ला चुके थे, बागियों के टोले मुख्तलिफ इलाकों से लाके खड़े कर दिए थे, और फिर ये वकुआ होते ही जनाब अली अल मुर्तजा का हाथ पकड़ के हम तुम्हारे साथ हैं, हम आपके दोस्त हैं, हम आपके साथी हैं, हम आपकी जमात हैं, हम आपका गुरू हैं, हम आपके शिया हैं, हम आपके अहले बैत से प्यार करने वाले हैं। यहाँ जो प्लान तैयार हो रही थी, जैसा कि अमूमन आप देखते हैं हमारे मेलों पे ना, दो बड़ावे छोटे छोटे एक आदमी लेके खड़ा होता है और आवाज लगा रहा होता है, लड़ गया छीदा तमीदा, और वो एक दूसरे को गिरा रहे, उठा रहे, पलट रहे होते हैं, वो खुद नहीं लड़ रहे होते, उनके पीछे धागा होता है और धागे के पीछे एक हाथ होता है जो छुपा होता है, जो उनको लड़ा रहा होता है। बच्चे खरीद लेते हैं, घर जाके वैसे लड़ाने की उम्मीद करते हैं, वो लड़ते नहीं, तो बाबा से पूछते हैं, अब्बू ये वहां तो बड़े लड़ रहे थे, ये क्यों नहीं लड़ रहे? कहा, बेटा वहां लड़ाने वाले और हाथ थे जो बड़े माहिर थे, वो हाथ आपके पास नहीं है। हजरात, वही हुआ, उम्मत मुस्लिमा को अहले बैत और असहाबे रसूल के दरमियान फर्क डाल के लड़ाने की जो प्लानिंग तैयार थी वो कामयाब होती है। और मेरे महबूब के 35 नस्ल के एतबार से अहले बैत, 35 आपकी निकाह की वजह से जो अहले बैत बने वो लोग, और आपकी असल के इसके लगभग लोग जो महबूब अली सलातो वस्सलाम के नसब से और अबाऊ अजदाद से, चचे ताए और फूफियां उनकी औलाद में से, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन हस्तियों को मेरे महबूब के अहले बैत होने के साथ असहाब होने का एजाज बख्शा था, उनमें से 5 को चुन के जनाब अली मुर्तजा की उलूहियत का नारा लगा के कि इनमें खुदा नजर आता है, गुलूब करके उनको उठा करके यहां से 4 साल दौर, और उसमें जनाब मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु का दूसरी तरफ के सास का मुतालबा कि आज अली मिल के फैसला कर ले, अगर उस्मान का किसास आज ना लिया गया रजी अल्लाह ताला अन्हु, फिर कयामत तक के लिए ना तो ये तलवार नियाम में डलने वाली है और ना फिर मजलूम को कभी उसका बदला जो है और किसास मिलने वाला है। ये हाकिम की बात है, फारूक को महबूब की मस्जिद में उस मजूसी तहजीब ने शहीद करवाया है, और ये घेरे डाल के बगावत का रंग इख्तियार करके जनाबे उस्मान की हम दूसरी शहादत दे चुके हैं, ये मामूली केस नहीं। और जनाबे अली अल-मुर्तजा का फरमाना कि बागी मुंह जोर हैं, मैं भी इस पोजीशन में नहीं कि इनका बदला लिया जाए, यह नुक्ता याद रखना कि किसास के ऊपर दोनों मुत्तफिक थे, अली अल-मुर्तजा भी क्योंकि इस्लाम में किसास है, और अमीर मुआविया भी, उम्महातुल मोमिनीन भी, पूरी उम्मत मुसलमा इस मसले पे मुत्तहिद थी कि किसास होना चाहिए। यहां भी अगर कोई बातें बढ़ा चढ़ा के बयान करता है तो वो लड़ा रहा है, उम्मत मुसलमा को डिवाइड एंड रूल के तहत इनको लड़ाइए और इन पे जो है वो हुकूमत कीजिए, यहां से आगाज होता है। लेकिन फिर भी कोशिशें जारी रहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जो भी हुआ इस दौरान में जंगे जमल, जंगे सिफिन, और जनाब अली अल मुर्तजा और जनाब अमीर मुआविया आमने सामने कर दिए गए, इज्तिहादी गलतियां होती गईं और लड़ाइयां होती गईं, हजारों की तादाद में शहादतें हुईं। किस्सा मुख्तसर, जनाब अली अल मुर्तजा कूफा के लोग वो अपने साथ लेके जाते हैं और बुलाते हैं, और दोनों बेटे मदीने में अपने बाबा से कहते हैं, अब्बू कूफा ना जाए। सैयदना हसन भी और सैयदना हुसैन भी तारीख बड़ा वाजे लिखती, और किसी से छुपी हुई बात नहीं। किस्सा मुख्तसर, वहां पहुंचते हैं और जो वाकया तहकीम हुआ था उसमें जो खवारिज पैदा हुए थे उनकी बात और उनकी सोच को लेके दुश्मन ने फायदा उठाया, और अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम के हमले के साथ फजर की नमाज के लिए आते हुए तीसरे खलीफतुल मुस्लिमीन को शहीद कर दिया गया।
حضرات حق بنتا تھا۔ یہاں بھی قاتل کا جو معاملہ بیٹوں پہ لا کے ڈالا گیا اور جس طریقے سے اس کا فیصلہ کیا گیا، اگر یہ چیز مجرم کی سزا بیچ چوراہے کے ہوتی تو آج تیرے اور میرے قاتل چھپتے نہیں۔ ہر مجرم دستانے پہن کے اپنے ہاتھوں کو خون سے رنگے ہوئے بچا کے چھپا کے نکل جاتا، ممکن نہیں تھا۔ خیر، اس کے بعد سیادت اور قیادت سیدنا حسن محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے اور جنتوں کے پھول میں سے ایک پھول کے ہاتھ آئی۔ 6 ماہ مقامی لوگوں کی صورتحال اور ان کی بے وفائی اور بے اعتنائی کو دیکھ کے، آپس کی لڑائیاں اور جھگڑے دیکھ کے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک عظیم ترین فرمان کے میرے اس بیٹے کے ہاتھ میں دو فریقوں کے درمیان صلح کا معاملہ، جناب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے محبوب کے سانڈو بھی ہیں، ہم زلف ہیں، کاتب وہی ہیں، اور ام سلمہ کی بہن ان کے گھر ہے، دینی رشتہ بھی، صحبت کا رشتہ بھی، کتابت کا رشتہ بھی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ صحابی آتے ہیں، اور جناب حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں اپنے بابا کے ممبر پہ بٹھا کر کے بیعت ان کے حوالے کرتے ہیں۔ یہ وہ دن تھا کہ جب اہل بیعت کے اس فرد جن 5 لوگوں کو چنا گیا تھا، محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے، جناب علی المرتضیٰ کو شہید کر دیا گیا، اور جناب حسن ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، آپ کو علماء، ذاکرین، دیگر لوگ تاریخ نویس عمومی بیان نہیں کرتے، آپ کو پڑھنا پڑے گا کہ ان کے ساتھ یہاں تک سلوک کیا گیا کہ ران میں خنجر مارے گئے، گھوڑوں سے کھینچ کے گرایا گیا، نماز پڑھتے تو جائے نماز نیچے سے کھینچی گئی، اور یہ جملے بولے گئے، یا مسود وجوہ المسلمین، کہ تو نے امیر معاویہ کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے مسلمانوں کے چہرے کر دیے، آپ مسلمانوں پہ آ رہے ہیں۔ حضرات، اس ان کی جیسے بھی شہادت ہوئی، اس دنیا سے گئے، آپ کو عمومی طور پہ اہل بیت کے تذکرے میں یہ باتیں سننے کو نہیں ملیں گی، حالانکہ یہ بھی مظلوم امام اور محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے مطابق امن کو چاہنے والے، مسلمانوں کو ملانے والے، اخوت اور محبت کا درس دینے والے، لڑائیوں کو ختم کرنے والے، لیکن سلسلہ آگے چلا۔ امیر معاویہ کا 20 سالہ دورہ تھا، 3 بڑے کام ہوئے۔ ایک سوال ہے، جناب علی المرتضیٰ نے تو قصاص نہیں لیا تھا، امیر معاویہ کا 20 سالہ امن کا دور، جنگ کا دور، فتوحات کا دور، یہ تو کم از کم اب قصاص لیتے، کیوں بھائیو؟ حضرت عثمان کا یہ سوال آپ کبھی بھی اپنی مساجد میں دائیں بائیں علماء اہل علم، اہل دل، اہل نظر بہت کم اٹھائیں گے کہ بنتا تھا کہ نہیں بنتا تھا، جب اللہ نے طاقت بھی دے دی، قوت بھی دے دی، سب کچھ تھا۔ جی، مجھے نہیں پتا، میں نے کسی بھی صحابی کے اوپر جج بن کے یہاں اس کرسی پہ نہیں بیٹھا ہوں، مجھے صرف جو حقائق ہیں، جو مسائل ہیں، جو مصائب ہیں، جو آلام ہیں، جو تکلیف پہنچی ہے، وہاں تک جا کر کے اصحاب رسول اور آل رسول کا دامن صرف صاف کرنا ہے، ان کے اوپر جو لگے ہوئے دھبے ہیں، ایک مومن ہونے کے ناطے، دین کا ایک ادنا سا طالب علم ہونے کے ناطے، حقیقت کا معاملہ رب کے حوالے کر دینا ہے، وہ بہتر جانتا ہے۔ حضرات، 40 سالہ دور، 20 پچھلے اور 20 یہ، لیکن یہاں بالخصوص امیر معاویہ کا 20 سالہ دور، اگر میں اس کے 3 حصے کروں تو اختصار کے ساتھ یہ بنتے ہیں کہ دین، عبادات، مناجات کی طرف، حج کی طرف یہ سلسلے بھی رہے، بیرونی جہاد کی طرف، وہاں بھی الحمدللہ انہوں نے بحر و بر کے اندر اپنے جھنڈے گاڑے، اور جتنی اندرونی سازشی تھے، باغی تھے، دشمن تھے اسلام کے، ان کو اس قدر دبایا کہ وہ انڈر گراؤنڈ ہو گیا، ظاہر کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اب
वो इसे किसास समझते थे, या उन्होंने इन लोगों का अपने हिम्मत और सवाब दीद के मुताबिक कला कमा कर दिया था, ये मेरा अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन तीनों महाजों के ऊपर, दीनी महाज पे भी, अंदरूनी महाज पे भी और बैरूनी महाज पे भी, अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का सुनहरी तरीन दौर मुखालिफ के लिए और हासिद के लिए भले ये मुश्किल हो, लेकिन इस्लाम के लिए और उम्मत मुसलमा के लिए ये एक खूबसूरत और हसीन तरीन दौर है। उनके आखिरी उम्र में 60 में जाके यजीद उनका बेटा, उसके हाथ में जमाम देने का जो मामला है, उम्मत मुसलमा तब से लेके आज तलक लड़ती चली आई है। दो ग्रोह बने हैं, एक की सोच यह है कि बाप के बाद बेटे को अमीर नहीं बनाना चाहिए था, क्योंकि यहां से मुलुकियत शुरू हो गई है, खिलाफत का खात्मा हो गया, मुलुकियत का आगाज हो गया। भाइयों सुनिए, अगर तो मुलुकियत बाप के बाद बेटे के खलीफा बनने में है, बाप के बाद बेटे के खलीफा बनने में है, तो यह बात दुरुस्त नहीं है, क्योंकि अली अल मुर्तजा के बाद आपके बेटे जनाबे हसन खलीफा बने, आपके बेटे खलीफा हसन बने। हां, अगर बाप अपने बेटे का इंतखाब करके उसको नॉमिनेट करता है, तो ये नॉमिनेशन जो है या इंतखाब या उनका तकर्र, इसके ऊपर राय सुनी जा सकती है, दलायल देखे जा सकते हैं, माने जा सकते हैं, क्योंकि सैयदना हसन बाप के बाद बेटा अमीर बना है, अमीरुल मोमिनीन, लेकिन बाप ने उनका तकर्रर नहीं किया, इसमें कोई शक नहीं। जहां जितनी हकीकत है उसे तस्लीम किया जाएगा, माना जाएगा। अब आगे बढ़िए, यहां पर जब यजीद को वली अहद मुकर्रर करने के बाद खिलाफत का जो है मामला उनके हाथ आता है, दो राय हो जाती है। नंबर एक, यजीद अच्छा इंसान नहीं है, पलीद है, शराब नोशी करता है, आवारा मिजाज है, गजल गोई है, फजूलियात तो लगवियात हैं, हफवात हैं, मुअद्दिब नहीं है, बड़ों का लिहाज नहीं है। एक नुक्ता नज़र ये है, और दूसरा नुक्ता नज़र अहले बैत के एक अपने फर्द का जो उनके पास उनके महल्लात में रहे, दिमश्क में रहे, शाम में रहे, और उन हालात में रहे कि जब उनका पूरा कुंबा और कबीला जबा किया जा चुका था, उसके बाद देखते हुए उनका जो बयान है वो भी तारीख के अंदर मौजूद है, मगर उसे बयान नहीं किया जाता, जो इन सारी बातों के बिल्कुल उल्ट है, जो इन सारी बातों के, और उसमें उनकी सलाहियत, उनकी कमांड, फौज सिपा सालार होना और हज के सफर में अमीर बनना, दीनी और दुनियावी सलाहियतें और लियाकतें क्या सही है क्या गलत है, तारीख यहां सही सनद देने से महरूम है। लेकिन बात आती है बैत का सिलसिला, 300 सहाबा में से जो उस वक्त जिंदा सहाबा हैं, लगभग एक राय शुमारी के मुताबिक 298 सहाबा बैत कर चुके हैं। और यहां मैं गुजारिश करूंगा, ये वो हस्तियां हैं, दोनों राय सामने रखिएगा, जिन्होंने अबू जहल की जहालत के सामने एक पल के लिए भी अकेले होके भी झुकना गवारा नहीं किया था, हक को हक बोला था। ये बात जहन में रखिएगा, एक औरत जात होके, मर्द होके, खुबैब होके, बच्चे होके, जवान होके और गरीब तरीन होके, गुलाम होके, बिलाल जैसे अजनबी और हबशी होके, बड़ी बड़ी हस्तियों के सामने डट गए थे, इन्होंने कभी भी, और वो बेरे मऊना का जो मैंने वाकया 69 लाशें देख के, बकरा बकरे की लाश देख के उसकी मैं मर जाती है, यहां तो 69 लाशें देख के उन्हें फौरी तौर पे हाथ खड़े कर देने चाहिए थे, लेकिन ऐसे नहीं हुआ। ये वही हस्तियां हैं कि जिन्होंने अपने जिस्म जो है वो खुलवा लिए, टुकड़े करवा लिए, कटवा लिए, कीमे बन गए, तेल में डाल के जो है जिल्दें अलग कर दी गई हड्डियां, मगर वो बातिल के सामने कभी झुके नहीं थे, और उसके सामने
हाथ नहीं फैलाया था, यहाँ आकर के 298 सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन को छुपा दिया जाता है, मुआमला दबा दिया जाता है। वो कितनी बड़ी बड़ी हस्तियाँ, दलेर ताकतें और मुजाहिद और सिपा सालार, बड़े बड़े ज़बरदस्त दबंग शख्सियतों के मालिक असहाबे ईमान, लेकिन उनको एक साइड पे जो है वो कर दिया जाता है। और मुआमला उठा के यहाँ पे दो सहाबा बिलखसूस सैयदना अब्दुल्ला इबन ज़ुबैर मक्का में और सैयदना हुसैन इबन अली मदीना में, ये उस बैत के इनकारी हैं। भाइयों यहाँ जिस तरीके से मनाजिर पेश किए जाते हैं वो सारे आप सुन चुके हैं, ये हुआ वो हुआ बहुत कुछ हुआ होगा, लेकिन जो वाकया लिखने वाला है वो रावी अगर सच्चा होता तो बात सुननी चाहिए थी। हम मुहद्दिसीन के तरीके पे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जो बात हो अगर उसकी सही सनद मिले तो लेना चाहिए, नहीं तो या सलाम कह के अपना दामन साइड पे करना चाहिए। सैयदना हुसैन इब्ने अली रदी अल्लाह तआला अन्हु और उनकी आल मदीने से मक्का रवाना हो जाती है अय्याम हज, अय्याम हज मदीना से मक्का रवाना हो रही है। हजरात अगर एक्शन लेना होता, 298 सहाबा साथ है, यहां ये सरे फहरिस्त और बाला और अजीम तर हस्ती होने के नाते मदीने में अकेले हैं, इन्हें मक्के जाने ही ना दिया जाता क्योंकि वहां अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर भी साथ मिल रहे थे, दोरी ताकत ना बनाने दी जाती। क्या हिकमत थी, ये तारीख यहां पर बयान किए बगैर वन साइडेड बयान दे के जुल्म सितम के सिलसिले बयान करके और कुफर और इस्लाम की से जंग बना के रवाना कर देती है मक्का में, और मक्का के अंदर सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन अय्याम हज के अंदर हज की तैयारियां कर रहे हैं, जब सैकड़ों नहीं 18,000 खतूत के साथ इधर से बुलाया जा रहा है कि आप मदीना भी छोड़ दें मक्का भी छोड़ दें, हम आपके मुहिब, हम आपके चाहने वाले, हम आपके मानने वाले। मौका था, नजर आ गया था कि अब जो है मुआमला यजीद के हाथ है और मुसलमानों को लड़ा के मुद्दा इन पे डाल के सारी जिंदगी के लिए अपना मकसद हल किया जा सकता है। वल्लाहु ताला आलम, छुपी छुपाई सोचें अपनी जगह, हमारे अपने जो है किसी का मौकफ जो बना हो अपनी जगह। यहाँ पर कितने सहाबा ने रोका, जितने भी सहाबा हज में शरीक थे एक एक सहाबी बारी बारी नवासे रसूल के पास आता है, बड़े हैं तो कहते हैं बेटा ना कीजिए, साथ के हैं तो कहते हैं भाई मत जाइए। ये हलाकत का सफर, ये खौफ का सफर, ये बर्बादी का सफर, ये उम्मत मुसलमा के लिए लड़ाई और फिर जो है उनकी बेहतरीन कमाई के लूटने का सफर है, हलाकतों का सफर है। हज कीजिए और उम्मत मुसलमा जहां है वहां पे रहिए। लेकिन हिकमत मेरे अल्लाह की, हिकमत मेरे अल्लाह की और समझ सैयदना हुसैन की, वहां से रवाना होते हैं। हजरात मेरे साथ थोड़ा जोग्राफियाई सफर कीजिए। आज इस वक्त करबला में दर्जा हरारत 35 डिग्री है इस टाइम, और नजफ के अंदर और कूफा के अंदर दर्जा हरारत इस टाइम 40 है। ये सफर तब दर्जा हरारत कितना था किसी मापने वाले ने माप के नहीं दिखाया, लेकिन आगाज करते हैं मक्का और ताइफ के दरमियान अशारिया या अशारा, इस आबादी के नाम चेंज होते रहे, मक्का से अपने कारवां को लेके अहले बैत को लेके रवाना हो चुके हैं। और इस दौरान में पहले उनके खतूत के साथ मुस्लिम इब्ने अकील को अपने जो है वो जिस अंदाज में कज़न को रवाना किया गया और वहाँ से जो खबरें मिली 32,000 लोग हाथ पे बैत कर चुके हैं, जान दे देंगे, वजूद दे देंगे, मर जाएंगे, कट जाएंगे, औलादें कटवा लेंगे, जान माल देंगे, लेकिन अहले बैत रसूल का तहफ़ करेंगे। वहाँ से रवानगी कर दी गई, कासिद को रवाना किया गया। कासिद अभी रस्ते में था कि खबर मिली कि मुस्लिम इब्ने अकील वो 32,000
18 बने, वो 18,000 9 में रह गए, 9 से आते हुए 4 में बचे, 4,000 से आते हुए 300 रह गए, 300 से बाकी 30 बचे, 30 से भी बाकी 3 बचे, और वो 3 भी ना रहे और मुस्लिम इब्ने अकील को अकेले शहीद कर दिया गया। हजरात चौधरी लोग बैठे हैं, डेरेदार लोग, समझदार लोग, मुहिब लोग और मुहाफिज लोग, किसी के खानदान को बुला के तहफ्फुज़ दे के, सिक्योरिटी दे के, वादे करके। अंसार ने महबूब को बुलाया था कि नहीं? मक्का में गए थे, दो जगह बैत के हवाले से मशहूर हैं, और बैत अकबा उला और सानिया तारीख में पढ़ाई जाती है, निकाल दी गई हो तो अलग बात है। यहाँ पे उन्होंने क्या वादा किया था कि जिस चीज़ से हम अपनी जान, अपनी माल, अपनी इज्जत, अपने पैसे और अपने आबरू की हिफाजत करते हैं, महबूब आपकी हिफाजत करके दिखाएंगे। करके दिखाई कि नहीं दिखाई? दिखाई कि नहीं दिखाई? अंसार बने, वादे किए थे, निभा दिए। हत्ता के वो वक्त भी आया जब उन्होंने बोला था कि महबूब हम कौम मूसा की तरह ये नहीं कहेंगे, इज़हब अंता व रब्बुका फकातिला इन्नहा हुना काइदून, जहां आपका इशारा होगा पसीना बाद में गिरेगा, हमारा लहू पहले होगा। हुक्म कीजिए, दरियाओं में, समंदरों में घोड़े डाल देंगे। हजरात यहां भी यही सारा कुछ था। खैर, रास्ते में कासिद की शहादत की भी खबर मिलती है। शायरा से चलते हुए 3 रास्ते उस वक़्त बनते थे, लेकिन इन्होंने वहाँ से अफीफ का रास्ता चुनते हुए, मुख्तसर मैं करता हूँ, रियाज और बुरैदा के दरमियान से रास्ता निकल रहा है। अगर दूसरी तरफ से आए तो वो मुकाम अरअर से, मगर ये हफरल बातिन जहाँ आकर के 3 मुल्कों की सरहदें मिलती हैं। मौजूदा इस वक्त कुवैत है, इधर सऊदी है और इधर इराक है, और थोड़ा सा खित्ता आगे निकलने के बाद, मुसाफत तय करने के बाद, बसरा की वो छावनी आती है जिसे सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आबाद करवाया था। वो आगे चल के ईरान के साथ बॉर्डर पे मिले, और ये रास्ता वहां से होते हुए 2 जगह हैं एंट्री की इराक की तरफ, यहां से अरअर के और हफरल बातन के दरमियान आफा नामी जगह से आप जो है वो इराक की तरफ दाखिल होते हैं, और यहां से पहले नजफ आता है, फिर कूफा आता है, और कूफा से एक अच्छे खासे फासले के ऊपर, अच्छे खासे जैसे आपका लाहौर और फिर उसके बाद मुरीद के है या कामों की है, इतने फासले के बाद जाकर के करबला आता है। फिर उसके बाद अबा गरैब, जहां जेल बनी थी और उसने शोहरत पाई थी, अमेरिकन्स ने बनाई थी, उसके बाद राइट साइड के ऊपर बगदाद, और उसके बाद फिर आगे वो खित्ते और वो इलाके के जहां शदीद तरीन जंग रही, फलूजा का इलाका, और फिर वहां से आगे 2-4 रियासतें और इलाके और जिले क्रॉस करते हुए आगे चल करके शाम का इलाका शुरू होता है, और वहां से मदायन और ऊपर से होते हुए रमादी से आकर के वापस घूम करके फिर शाम के उस इलाके में जिसे हम आजकल दिमश्क बोलते हैं, वो इलाका है। एक साइड ये, दूसरी साइड पे आइए, मक्का से 420 किलोमीटर के सफर पे मदीना है। पहला जो है वो रुख आपने मशरक की तरफ देखा मक्का से, अब शुमाल की तरफ जो रास्ता जा रहा है, जिस रास्ते से जनाबे हुसैन मक्का में आए थे रदी अल्लाह ताला ने, वहां से 600 किलोमीटर के फासले के ऊपर 250 किलोमीटर पे खैबर, और फिर 650 किलोमीटर, 647 किलोमीटर के फासले पे तबूक, और फिर वहां से आगे कई मीलों के फासले पे जाके उर्दन की हदूद शुरू होती, सरहदें शुरू होती। उर्दन का इलाका पूरा क्रॉस किया जाए, उसकी लेफ्ट साइड के ऊपर समंदर की तरफ मौजूदा इसराइल है, मौजूदा इसराइल है, और फिर शाम और ऊपर की तरफ जो है वो लबनान पड़ रहा है, और आगे एक रास्ता तुर्की को निकल गया, और ये शाम
जो है बीच में आकर के फिर इसकी सरहद इराक से एक तरफ मिल जाती हैं, तो ये आप दूसरी साइड देखिए, मक्का से जब हुसैन रदी अल्लाह ताला नौ रवाना हुए हैं, फौरी तौर पे तेज तरीन घोड़ों को डाक के जरिए दौड़ा दिया जाए। आप सिर्फ जोग्राफिये पे आके नक्शे पे बैठ के, मौजूदा जितने भी हमारे सेटेलाइट के सिस्टम में नहीं थे, ऐसा कोई सिस्टम नहीं था, पैदल डाक थी और पैदल से घोड़े थे, और हमारी ये डाक का सिलसिला हमारे स्कूलों कॉलेजों के अंदर आप अक्सर देखते हैं कि डाक दौड़ होती है, एक ने दौड़ना है दूसरे को पकड़ाना है। फौजियों थी, फौजी थे, छौनियाँ थी, मंजिलें थी और घोड़े थे, ताज़ा दम थे, तैयार थे हजरात इस तरफ, और फिर दमिश्क से जो जो रास्ते आ रहे हैं और फरात के किनारे से होते हुए जब वो मुख्तलिफ शहरों में दाखिल होता हुआ आके करबला के ऊपर से गुजरता हुआ फिर जो है वो कूफा के पास से गुजरता है, ये सारी मंजिलें इकट्ठी करके इधर से रवानगी डाल के उधर को भेज करके सिर्फ ये जितने फौरी फौरी हुक्म और आर्डर चल रहे होते हैं, ये आर्डर आ गया वैसे कर दो, ये आ गया वैसे कर दो, वो है उसको ऐसे कर दो, हजरात ये कोई बच्ची बच्चे का मौजूदा खेल नहीं था कि इधर मैसेज किया उधर पहुंचा उधर से जवाब आ गया इधर से व्हाट्सएप हो गया उधर से माशाल्लाह जो है वो ट्वीट कर दिया गया अब ऐसे होना है, ऐसा कुछ नहीं था। ज़मीनी हकायक थे, फ्लाइटें थी नहीं, जिस कदर थी उसको समझ करके अब आइए ये वाकया हो गया। जितना बड़ा जुल्म उम्मत मुसलमा के साथ यहाँ ला के मुकाम करबला पे हुआ है, हजरात ठंडे दिल से सुनिएगा ज़रा, जज्बाती होके मैं आंसू भी बहा सकता था और सब कुछ वो मंजर पेश कर सकता था, लेकिन नहीं, मेरे सामने सूरह यूसुफ है, मेरे सामने सूरह यूसुफ है। हसद पैदा होने लगे तो नबी के बेटों में भी हो जाता है, नबूवत के घर में भी हो जाता है और छोटे फूल पे भी हो जाता है। जनाबे यूसुफ के साथ जो मामला हुआ और उसे रास्ते से साफ करने के लिए जितनी मोहब्बतों से अब्बू को मैसेज दिए गए कि अब्बू आपको मसला क्या है, आप हमें अपने भाई के बारे में अमीन क्यों नहीं मानते, किस चीज के डर हैं, क्यों नहीं आपकी जान को सुकून है, भेजिए हमारे साथ, घर में ही रहता है, अम्मा भी नहीं है, अब मसले ही मसले हैं, आप हमारे साथ भेजें, कोई शिकार करे, कोई खेले कूदे, कोई भागे दौड़े, कोई खुश हो, कोई फ्रेश हो। बहरहाल नबूवत के घर के अंदर से बच्चे को ले लिया गया, जंगल में जाकर के जो सलूक किया गया, जैसे मारा गया, जैसे तशद्दुद किया गया, जैसे कुएं में डाला गया, जैसे उसकी कमीज पे खून लगा करके आए थे, तो शाम के वक़्त अब्बू के पास नबूवत और नबी के बच्चे रोते हुए बाजू सर पे रखे हुए, इशा के वक्त यबकून आंसू बह रहे हैं और कह रहे हैं अब्बू हम आपको जो मर्जी बयान करें हम मानने वाले नहीं हैं, वकुआ ही कुछ ऐसा हो गया। हजरात तारीख लिखती है कि सारे मुलव्वस थे, हर रोने वाला सच्चा नहीं होता, हर आंसू सदाकत बयान नहीं कर रहा होता, और हर नौहा, हर जो है वो रोने वाली आवाज और उठने वाली आवाज और अपनी सफाइयां वो हकीकत पे मबनी नहीं होती। यहां पर भी जो हुआ, तुलैतला एक मुकाम आता है बियाबान, मैं आपको अगर मेरे पास मल्टीमीडिया होता तो मैं दिखाता, इतनी वीरानियां हैं रास्ते में आज भी, नए दौर के बावजूद भी दिल दहल जाते हैं अपने खानदान को लेके। सैयदना हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु कुरान पढ़े, और याद रहे कोई थोड़ी उम्र नहीं थी, ये बच्चे नहीं थे, कितनी 57 साल, 57 साल नहीं, याद दाता तो मैं याद करवा दूं, सैयदा फातिमा की शादी 2 हिजरी में हुई है, अल्लाह ने हसन से नवाजा है, फिर हुसैन से नवाजा है, और 11 में महबूब फौत हुए, 61 में ये वाकया हो रहा है, 61 में से 11 निकाली है, कितने बचे 50। अब नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के घर में ये जब हैं, तो इससे पहले 7 साल आपकी रेल से पहले
یہ لگ بھگ 57 سال یا 56 سال کچھ ان کی عمر تھی جب یہ، اور یہ کوئی تھوڑی عمر نہیں ہوتی، اور پھر خانوادہ اہل بیت کے افراد، خواتین اور بچے، اپنا کل متا، اپنا جو ان کا مائنڈ تھا یا جو سمجھ تھی، حضرات اس کو لے کر کے چلے ہوئے، وہاں قرآن پڑھ رہے ہیں، اور گزرنے والا گزرتا ہے اور پوچھتا ہے حسین کیا وجہ ہے آج آپ کی گالوں پہ اور داڑھی پہ یہ آنسو ہیں، ویرانے میں آپ کو کیا چیز لے کر کے آئی؟ حضرات میں فرقہ واریت ساری زندہ زمین میں دفن کر دوں، مجھے کلمہ، کلمے والی ہستی، محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، آپ کے اہل و عیال، اہل بیت رسول اور اصحاب رسول سے صدق دل سے محبت ہے، مجھے اپنا نہ نام بلند کرنا ہے، نہ مجھے کسی کو گرانا ہے، مجھے اپنی قبر میں جانا ہے، لیکن سوال تو بنتا ہے وہاں یہ کہنا کہ مجھے بلا تو لیا ہے، یہ بوریاں دیکھو، یہ خطوط دیکھو، لیکن بلا کر کے جیسے مسلم ابن وکیل کو اور میرے سفیر کو ہاتھوں کی بیعت دے کے، دل دے کر کے 32,000 افراد نے کوئی ایک تو سامنے آ کے ان کا ساتھ دیتا کرتا، میں کیا کروں، مجھے بلا رہے ہیں، ما اراہم الا قاتلیا، اصل میں وہ ان کو میری جان چاہیے، انہیں میری جان چاہیے۔ حضرات وہاں سے روانگیاں، جو صورتحال ہوئی، جغرافیہ کی ٹیبل پہ بیٹھ کے موجودہ سعودیہ سے عراق میں داخل ہوتے ہوئے، حفر الباطن سے بڑھتے ہوئے، آگے ایفا کے مقام پہ آتے ہوئے، ارعر سے پہلے انٹری لیتے ہوئے، کبھی پڑھیے گا نجف پہلے آتا ہے، پھر کوفہ آتا ہے، بلایا تو کوفہ والوں نے تھا، راستہ بھی جا رہا تھا اور تھا بھی بارڈر کے ساتھ ساتھ۔ تو پھر مجھے یہ بتائیے کہ کربلا کے ویرانوں میں، صحراؤں میں آپ آ لاہور رہے ہوں موٹر وے پہ، اور راستے میں شیخو پورا سے اتر کے یا ہرن منارا ٹول پلازا سے اتر کے آپ نوشہرہ کے راستے کاموں کی نکل آئیں، یا بیچ میں سے آپ مرید کے نکل آئیں، کوئی تو پوچھے گا جناب روٹ کیوں بدلا ہے، پروگرام تو آپ کا لاہور میں تھا، آپ ادھر کو کیوں آ گئے؟ تاریخ چپ ہے، کوئی سائل سوال نہیں کرتا، کوئی پوچھنے والا پوچھتا نہیں، لیکن کوفہ والے کوفہ کو چھوڑ کے اتنا لمبا سفر کر کے جا کے آگے ملتے ہیں، پہنچتے ہیں۔ حضرات جو واقعات ہوتے ہیں ان کی تفصیل میں اس وجہ سے نہیں دے سکتا، ناراض نہ ہونا، میں نہیں دے سکتا تفصیل، کیوں کہ ساری تفصیل کا راوی، سن 61 بھی گزر گیا، 10 سال کے بعد 71 بھی گزر گیا، 20 سالوں کے بعد 81 بھی گزر گیا، 30 سالوں کے بعد 91 جب چڑھا تو تب یہ بچہ پیدا ہوتا ہے، ابو مخنف، مخنف، اور نام لوط ہے، یہ بچہ پیدا ہوتا ہے، یہ صدی مکمل ہو جاتی ہے، 101 میں یہ 10 سال کا ہوتا ہے، 111 میں 20 سال کا ہوتا ہے، اور پھر یہ قلم پکڑتا ہے، اگلی صدی میں آ کر کے یہ جو باتیں لکھتا ہے وہ آج سب کا بنیادی سورس ہے۔ اور یہ واقعہ کیسے لکھتا ہے کہ میں کربلا کے اندر بیٹھا تھا، فلاں طرف سے فلاں نے تیر مارا اور وہ چلتا ہوا فلاں کے حلق میں اتر گیا، ایسے پانی بند کر دیا گیا، ایسے مشکیزے چیرے اور پھاڑے گئے، اس طریقے سے ظلم ڈھائے گئے، یوں بی بیوں کے کپڑے اور دوپٹے اتارے گئے، یوں ان کے بال نوچے گئے، یوں اس طریقے سے یہ ہوا، یوں نیزے کے اوپر جو ہے وہ سر اٹھایا گیا، یوں پاؤں کے نیچے کچلا گیا، اس طرح ہوا، اس طرح ہوا، یہ جتنے واقعات ہیں ان کو بیان کرنے والا یہی آدمی ہے، اور پرلے درجے کا کذاب بھی ہے اور جھوٹا بھی ہے۔ آپ مجھ سے جو سوال کریں گے وہ آپ کے بنتے ہیں، لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں، ٹیچرز جتنے بھی عربی کے ٹیچر ہیں، عربی ادب سے تعلق رکھنے والے جتنے علماء، اہل علم، اہل دل، جنہوں نے عربی گرامر اور عربی ادب پڑھا ہے، عام آدمی سے میری بات نہیں ہے، اگر وہ نہیں جانتا تو کوئی بات نہیں، لیکن جو جانتے ہیں،
کبھی بھی کچھ ظلم ہونا شاعر واحد ہستی ہوتی ہے جو بڑا حساس ہوتا ہے، اس کے محسوسات اس کے ادراکات بڑے گہرے، اسے کسی کا ڈر نہیں ہوتا، یہ اپنا قلم اپنا کاغذ حرکت میں لاتا ہے، کسی کو بتائے یا نہ بتائے یہ تحریر میں لے آتا ہے، یا کم از کم الفاظ اور جملے بنا کے یہ کسی نہ کسی طریقے سے تاریخ اور لوگوں کے حوالے کر دیتا ہے۔ ابھی کشمیر کا جو واقعہ ہوا، کتنے شعراء کے آپ پڑھیں تحریریں ان کی کتنی ہیں، احساسات اور محسوسات کو پڑھیں، دنیا میں جہاں کہیں بھی کوئی وقوع ہوا اس کے اوپر شعراء نے لکھا، اور عرب شعراء تو اتنے کمال کے تھے کہ کہیں پر چھوٹا سا پانی کا ایک ذخیرہ ہوتا، ایک طرف ایک فیملی بیٹھتی دوسری طرف دوسری بیٹھتی، اور پھر ان کی تھوڑے دن وہاں پہ رفاقت رہتی، وہ جانے لگتے تو اس غم کو برداشت نہیں کر سکتے تھے، اور اتنا کچھ لکھتے، تمہیدے باندھتے، زیانب کا ذکر کرتے، لوگوں کے آنے کا و رہنے کا ڈیرے ڈالنے کا، پھر ان کی جدائیوں کا اور ان کے دکھ کے احوال عرب شاعری کے اندر اس قدر نام پا گئے کہ بیت اللہ کے اندر وہ آ کر کے اسب المعلقات کو لٹکانے لگے اور کہنے لگے کہ ایسے کوئی شعراء ہیں تو سامنے آئیں، ایسے شعر ہیں تو لے کے آئیں، ایسا ادب ہے تو لے کے آئیں، ایسے احساس اور جذبات کو بیان کرنے والے لوگوں۔ 61 میں یہ واقعہ ہو رہا ہے، پوری عربی دنیا کی عرب شاعری کے اندر صرف ایک شعر مجھے دکھا دیں جو اس واقعے کو یوں بیان کرے جیسے ہمارے ہاں بیان ہوتا ہے، پورے ذخیرہ ادب میں۔ کیا اس وقت سینسر لگ چکا تھا؟ میڈیا پہ سینسر تھا، یا ان کی تحریریں لے لی گئی تھی، یا سب کی سب لے کر کے چیر پھاڑ دی گئی تھی، یا سب کو آگ لگا دی گئی تھی، یا وہ سارے شعراء تب مر گئے تھے کہ جب یزید اس دنیا سے مرا ہے اور گیا ہے، مان لیتے ہیں کہ سب کے اوپر اس نے، لیکن یہ سارے تو نہیں مر گئے تھے، بعد میں بھی زندہ رہے۔ اگر اس واقعے کو آنکھوں دیکھا ابو مخنف وہ بیان کر سکتا ہے تو یہ چیزیں تاریخ نے کیوں نہیں دی؟ حضرات، دشمن نے چال چلی ہے، اپنوں کو لڑایا ہے، اور سارا سلسلہ آپ نے دیکھا، نعمان ابن بشیر کو معزول کیا گیا ہے اور ابن زیاد کو لایا گیا ہے۔ حضرات، سوال یہ ہے، یہ ٹوٹل کتنے لوگ تھے جو اس کی طرف سے آئے تھے؟ ابن زیاد کے ساتھ کتنے لوگ تھے؟ 18 لوگ، ڈبل کر لے 36، اس کے بھی ڈبل کر لیں 72 کر لیں۔ حضرات اہل بیت کے ایک ایک فرد، اللہ رب العزت نے جو مہارت، جو ایمان، جو قوت، جس طاقت سے نوازا تھا، لیکن سوال یہ ہوتا ہے کہ وہ تو 18 تھے، آپ ہی لکھتے ہیں میں انہیں ڈبل کر کے 36 کر کے، اس سے بھی ڈبل کر کے 72 کر رہا ہوں، وہ 32,000 کہاں تھے جنہوں نے وعدے کر کے بلایا تھا؟ 32,000 اگر ایک ایک ہزار کا بھی دائرہ بنتا نا، 72 کے ارد گرد پہلے 100 لوگ دائرہ بناتے، دوسری دیوار بنتی 200 لوگ آتے، تیسری دیوار بنتی 500 لوگ دائرہ بنا لیتے، اگلی دیوار آتی 1,000 آدمی مل کے دائرہ اور گھیرا کہ ہماری لاشوں سے گزر کے ان تک پہنچو گے تو پہنچو گے، مہمان ہیں ہمارے، ہم نے بلایا۔ 18 آدمی آ کے 72 کو شہید کر گئے، اور وہ سارے جو بیانات آپ دے رہے ہیں وہ ہو گئے۔ بہرحال اللہ رب العزت جزا دے ان لوگوں کو، ان لوگوں کو جنہوں نے دین اور ایمان کے لیے زندگیاں وقف کی، لیکن اسے کفر اور اسلام کی جنگ جس طریقے سے بنا کے پیش کیا گیا۔ حضرات، جناب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اپنے نانا کے سامنے نہ کبھی جھکے نہ کبھی بکے، اور ان کے دور سے لے کے سب دیکھتے چلے آئے، حضرات اپنی کتابوں میں یہ سوال کیوں پیدا ہوا کہ جب کوفہ والے آئے اور کہنے لگے کہ مجھے مزید مشرق کی طرف جانے دیا جائے جہاں بارڈر پہ فوجیں لگی ہیں، کیا مطلب تھا؟ کہ یہ جسے آپ کفر اسلام کی جنگ بنا رہے ہیں نہیں بن رہے، یا مجھے واپس جانے دیا جائے، اپنی کتابیں جلاء العیون، اپنی تحریریں، اپنے راوی، اپنے صفحات، اور اگر اس سے بھی بڑھ کر کے آگے چلا جائے
تو کہا میں جس روٹ پہ ہوں کربلا سے ہوتے ہوئے ابو غرائب اور وہاں سے فلوجہ اور ادھر سے آگے رمادی اور شام اور پھر وہاں سے انٹر ہو کے آگے دمشق کی طرف جانے دیا جائے. حضرات یہاں آ کر کے سارے پردے ڈال کیوں دیے جاتے ہیں؟ یہ سوال ہے. ہمارا ایک ہی ایمان ہے. اب آئیے سنیے یہ واقعہ کربلا پیش ہوا ہے. 72 لاشیں شہید ہوئے ہیں. ڈنڈی مارنا حرام بھی ہے جرم بھی ہے اور اپنی اپنی قبر میں جانا ہے, لیکن اصحاب رسول اور آل رسول 61 میں اس واقعے کو بنیاد بنا کے ان ہستیوں کو رگڑا جائے جو اس واقعے سے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 11 اور 2 13 ہجری اس کے اندر اللہ کو پیارے ہوتے ہیں. اس کے آخر میں جا کے مجھے بتائیے 61 میں سے آپ 13 نکال دیں. جو ہستی 48 سال پہلے اس دنیا سے رخصت ہو گئی ہے, اس واقعے کی شلٹر میں سائے میں اس ہستی کو رگڑا جائے. وائے جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ, مزید 12 نکال دیجئے, 8 یہ اور 4, 36 سال پہلے اس دنیا سے شہادت کا رتبہ پا کر کے جاتے ہیں, ان کو قبر سے اکھاڑا جائے, باتیں بنائی جائیں, جملے کسے جائیں. کس لیے؟ کیا وہ حسین اور آل حسین کے دشمن تھے؟ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے میرے حسین کو جب بچے تھے تو کبھی سینے سے لگاتے تھے, کبھی کندھوں پہ اٹھاتے تھے, کبھی گود میں بٹھاتے تھے. وہ یارو اپنی مسجد کے مولوی صاحب اگر پیار ہو نا تو انگلیاں پکڑ کے کوئی دکان پہ لے جاتا ہے, کوئی چیز لا کر کے دیتا ہے, کوئی کھانے کھلاتا ہے, کوئی گھر میں محبت ہے. وہ تو میرے محبوب کے اہل و عیال تھے. صدیق اور عمر میرے محبوب کے دونوں سسر, علی اور عثمان میرے محبوب کے داماد, اور ان بچوں کے وہ خالو ہیں اور دورے خالو ہیں. ان سے تو پیار دکھانا چاہیے تھا, محبتیں دکھانی چاہیے تھی. اور سیدنا عثمان مزید 13 سال اس میں سے نکالی ہے, وہ اتنے سال پہلے اس دنیا سے جا چکے. پھر ان ہستیوں کو اس طریقے سے رگڑا جائے اور اصحاب رسول اور آل رسول کی جنگ دکھائی جائے تو سمجھ آتی ہے کہ اس واقعے کے پیچھے بیک گراؤنڈ میں چاہتے کچھ اور تھی, رغبتیں کچھ اور تھی. واقعہ اور وقوع کر کے امت مسلمہ کے نام ڈال کے اصحاب رسول کو رگڑ کر کے جتنے بڑے نقصان ہوئے, سب سے پہلا نقصان یہ ہے کہ آل رسول کو اپنی ہی سرزمین میں بلا کے جس طریقے سے بیعت کر کے دھوکہ دے کے, میرا ماننا ہے یزید نے کیا ہے اور سارے اس کے حواری ہیں, لیکن جو بیعت کرنے والے تھے وہ کہاں چلے گئے تھے؟ اور اگلا مرحلہ, جتنے صحابہ ہیں اس واقعے کے تناظر میں ان کو فارغ کر دیا جاتا ہے کہ وہ مرتد ہو گئے تھے, تو دین اسلام کی سند کہاں رہی, حدیث کہاں رہی, قرآن کو بیان کرنے والے حفاظ کہاں رہے, قرآن مجید کی صورتیں جب ان لوگوں کو بیچ میں سب کو مجرم بنا کے کٹہرے میں کھڑے کر کے دھوکہ اور فراڈ کا الزام دے کے اور ان کو مرتد قرار دے دیا گیا, تو پھر قرآن مجید کی آیات کے نزول کے گواہ اور شاہد اور وہ ہستیاں کہ جنہوں نے اسے لکھا, کاتبین وحی, وہ ہستیاں جو میرے محبوب کے خلیفے بنی, وہ ہستیاں جو میرے محبوب کے خون کے اور جگر کے رشتے تھے, وہ ہستیاں جو میرے محبوب کے دین کا ساتھ بھی تھے, رب کا انتخاب بھی تھے, محمد الرسول اللہ والذین معہ, اور جن کے بارے میں قرآن نے 10 10 ڈگریاں ایک ایک آیت میں ڈال دی, ان المسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجہم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات. ان ہستیوں کے اتنے بڑے بڑے رتبے اور عہدے سب کربلا کی خاک میں ساتھ ان کو بھی ملا دیا گیا, تو کیوں؟ یہ تو ان کی تربیت کرنے والے تھے, آل رسول کی حسن حسین کی, یہ تو آپس میں دوست تھے. اشداؤ علی الکفار رحماؤ بینہم,
اللہ نے جب بھی صحابہ کا ذکر کیا اور صفات بیان کی ہیں دو باتیں ضرور کی ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی مغفرت فرما دی ہے اور ان کے لیے اجر عظیم، اجر عظیم، ان کی جو اجتہادی کمی بیشیاں تھیں لاکھ اٹھاؤ بیان کرو، اللہ نے ان کے معاملے معافی کی طرف، اور ان کے لیے اجر عظیم ہے ان کی محنتوں کا نتیجہ۔ حضرات یہاں دو گزارشیں کر کے بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں، مجھے ایک ایک فرد کے بارے میں، مہندیاں کیسے لگیں، شادیاں کیسے ہوئیں، کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو بیان کی جاتی ہیں، جب سیدنا حسین کا آخری خطبہ بیان کیا جاتا ہے کہ انہوں نے رات کے ٹائم دیا کہ کل کو ہمارے ساتھ یہ یہ ہونے والا ہے، جو چھوڑ کے جانا جاتا ہے چلا جائے، رات کے ٹائم ایک ہستی چلی گئی، وہ قوم تھی، ان کو چھوڑ کے ایک ہستی چلی گئی، وہ قوم تھی، کسی سے بھی سوال کیجئے گا اہل دل اہل نظر جو بہت پیار کے اور محبتوں کے ساتھ آپ کو یزیدی بنا کے فارغ کر دیتے ہیں، ان سے ذرا پوچھئے گا وہ رات کو کون نکلا تھا، کسے نکالا گیا تھا، وہ شہر بانو تھی، وہ شہر بانو تھی، سیدنا حسین کی وہ بیوی جو فارس سے تھی، جس وجہ سے اہل بیت سے ساری محبت کا سلسلہ چلتا ہے، وگرنہ حسن بھی تو اہل بیت کا ہی فرد ہے، حسن بھی تو اہل بیت کا فرد ہے، اور میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دیگر نواسے بھی ساتھ ہیں، اور وہاں بڑی بڑی ہستیاں بھی ہیں کہ جن کے نام جناب ابوبکر صدیق کے نام پہ، عمر کے نام پہ، عثمان کے نام پہ، ان سب کو غائب کیوں کر دیا جاتا ہے؟ یہ ارل پرل چرل، یہ انتر منتر شو شکنتر کے سلسلے، تاریخ بس سن سنا کے ہم نے جو ہے اس کو لے لیا، کبھی پڑھا نہیں، کبھی سوچا نہیں، الٹے سوال جو ہے آپس میں، یہ ایسے وہ ایسے۔ حضرات امت مسلمہ کے ساتھ یہ جو گیم چلی تھی، جس میں اہل بیت رسول کو اصحاب رسول کو برابر کر کے بعد کے آنے والے ایام میں صدا تلک مسلمانوں کو لڑایا جاتا رہا، حضرات بڑے بڑے وقوعے ہوئے تھے، اگر غم یاد ہی رکھنا تھا، سلسلے جاری رہنے تھے، تو پھر میری شریعت میں 360 دنوں میں کوئی دن خالی نہیں ہے جب مسلمانوں پہ ظلم کی انتہا نہیں ہوئی، ہر واقعے کو اسی طرح زندہ رکھنا، یہ اگر ایسے ہی ضروری تھا تو اسلام کبھی 3 دن کی حد نہ لگاتا، اور یہ سلسلے سوک کے اتنے بڑھ کے، ان کے اندر جو شدتیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفتیں اور ماتم کے انداز، اور پیٹنا اور خود کو مارنا اور سزائیں دینا، یہ ساری چیزیں اگر اہل بیت کی بد دعا نہ ہوتی تو آج تک یہ سلسلہ نہ ہوتا تھا۔ الفاظ موجود ہیں لیکن دبا دیے گئے، چھپائے گئے، اور اوپر سے ہم نے سن سن کے، ٹھیک ہے بھائیو، یہ غم میرے محبوب کے پہلے صحابی کی شہادت سے لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری اہل بیت کے فرد تلک، آخری صحابی تلک، جس کو بھی شہید کیا گیا وہ رتبہ شہادت پہ ہے، اللہ نے عزت سے نوازا ہے، ہم الحمدللہ شہداء کے اوپر، بولیے، اقبال نے کہا تھا کہ اگر شہید ہیں تو ماتم نہیں بنتا، شہید ہیں زندہ ہیں تو ماتم نہیں بنتا، اور اگر شہادت کا ذکر بھی کرنا ہے تو پھر قبولیت اور بلندی درجات کے ساتھ کیا جائے، اپنوں کو نہیں مارا جائے۔ سوال میں پوچھنا چاہتا ہوں، پاکستان میں اس وقت جتنے بھی فرقے ہیں کلمہ پڑھنے والے، کسی ایک بھی فرقے کا کوئی بھی فرد واقعہ کربلا میں ملوث نہیں ہے، اگر ہے تو مجھے بتائیں، میرا یہ سوال امن کمیٹی سے بھی ہے، وہ مرید کے مقامی ہو، لاہور کی ہو، گجرانوالہ کی ہو، پنجاب لیول کی ہو، آل پاکستان لیول، پوری دنیا کے امن پسند لوگ، کلمہ پڑھنے والے، پوری دنیا میں اس وقت جتنے لوگ جتنے مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں زندہ ہیں کلمہ پڑھنے والے، وہ سیدنا حسین اور اہل بیت کی شہادت اور قتل میں ملوث نہیں ہیں۔ کیوں بھائی، آپ میں سے کوئی ہے؟ نہیں، ہم بری الذمہ ہیں، اے اللہ ہمارا ظالموں سے کوئی تعلق نہیں، مظلوموں کے ساتھ، حق کے ساتھ، دلیل کے ساتھ وقوع کر کے کسی پہ ڈال دینا بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن جس طریقے سے ڈال کر کے بیچ میں سے مدعا کو غائب کیا گیا، حضرات اللہ کے ہاں تو کچھ نہیں چھپا ہوا، تو پھر آپس میں ایک دوسرے کو کیوں مار رہے ہیں؟
جب ہم شریک نہیں تھے، شریک نہیں تھے، اور ہم میں سے کوئی شخص نہیں ہے جو کہے کہ میں حسین کے ساتھ نہیں، مظلوم کے ساتھ، آل بیت کے ساتھ، پھر ایک دوسرے کے اوپر ساری باتیں کر کے یہ قتل و غارت کا بازار گرم کیوں کیا جاتا ہے، اور امن امن کے یہ چکر ہمیں صرف محرم میں کیوں دیکھنے پڑتے ہیں، اور پوری قوم کا سرمایہ اسی پہ کیوں کیا جاتا ہے، اور اگر عبادت ہے تو پھر سڑکوں چوکوں چوراہوں کے اوپر یہ سارا سلسلہ کیوں ہے، پھر یہ عبادت گاؤں میں کیوں نہیں ہے، عام آدمیوں کی زندگی اور ان کا گھروں تک پہنچنا اجیرن کیوں کر دیا جاتا ہے، کیا اس کے پیچھے کوئی اور کچھ تو نہیں، جب سارے مسلمان ہیں، دوسرے کو زبردستی یزیدی بنانا، خود حسینی بننا، میں نے آج تک کوئی شخص مجھے یہ نہیں ملا جو کہتا ہوں کہ میں یزیدی ہوں، حسینی ہے، لیکن ہمارا صرف دو ہی باتیں ہیں، واقعہ کربلا کا باعث کون تھا، سبب کون تھا، ذمہ دار کون تھا، ذمہ دار کا تعین کر دیا جائے، اور ہمارا دشمن سیدنا حسین اور اہل بیت کا قاتل ہے وہ کوئی بھی ہو، کوئی بھی ہو، وہ کوفہ کا ہے تب بھی، وہ دمشق کا ہے تب بھی، وہ فلوجہ کا ہے پھر بھی، بغداد کا ہے تب بھی، وہ بصرے سے آیا پھر بھی، وہ سعودیہ کے کسی خطے سے آیا تب بھی، وہ ان کی صفوں کے اندر تھا تو بھی، وہ باہر سے تھا تو تب بھی، بلا کے مکرا تو پھر بھی، بیعت کر کے ہاتھ پیچھے کھینچے تو تب بھی، حضرات کسی بھی پہلو سے اس نے یہ حرکت کی ہے وہ ہمارا مجرم ہے، کوئی بھی ہو، اور میں کم از کم اپنی ذات تک ان ساری ظالم کوئی بھی کسی بھی رنگ کسی بھی روپ میں کسی نام کے ساتھ ہو ہم ان سے بری و ذمہ ہیں، لیکن ہم جج بن کے بیٹھ جائیں اور اس کے پس منظر میں، اس واقعہ کے پس منظر میں محبوب کے صحابہ پہ ہاتھ صاف کریں، ان کرداروں کو داغدار کریں، کبھی نہیں، آیت سنیے اور فیصلہ سنیے، دو ٹوک رب کا، پہلا پارا ہے، آخری آیت ہے، تلک امت قد خلت، تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، لوگوں یہ پہلی امت، پہلے لوگ، یہ میرے برگزیدہ بندے، یہ افراد، یہ احباب، یہ گزر گئے، لہا ما کسبت، انہوں نے جو بھی اچھا کیا ہے انہیں اس کا بدلہ مل گیا، جو بھی کیا ہے اس کا بدلہ مل گیا، اچھا کیا تو تب بھی، برا کیا تو تب بھی، وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچنے والے ہیں، قریب ہے یارو روز معاشر، چھپے گا کشتوں کا خون کیوں کر، جو چھپ رہے گی زبان خنجر لہو پکارے گا آستے کا، تیری میری پکڑ میں نہیں آئے، معاویہ کے ہوتے ہوئے بھی 20 سالہ دور میں وہ سولی کے پھندے پہ نہیں چڑھے، وہ تلوار کی دھار کے نیچے جناب علی المرتضیٰ کے دور حکومت میں نہیں آئے، وہ یزید کے ہوتے ہوئے، اس کی حکومت کے ہوتے ہوئے، اگر وہ بیچ میں ملوث نہیں تھا، قاتلوں سے اس نے بدلہ نہیں لیا، کیوں نہیں لیا، کس وجہ سے نہیں لیا، کوئی بھی معاملہ ہو، کسی بھی جگہ پہ چھپا ہوا ہے، لاکھ اس نے ہدایت دی ہوں، عزتیں کی ہوں، اگر وہ ہے تو پوری دنیا کے علماء بھی مل کے اس کا دفاع کریں تو وہ بچنے والا نہیں ہے، اور اگر وہ نہیں ہے، ساری دنیا مل کے اس کو ملوث کر دے تو اللہ کو پتا ہے کون ہے، وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ہم نے تمہیں جج بنا کے ممبر پہ کرسی پہ نہیں بٹھایا کہ فیصلے کرو، ان میں سے صحابہ جھوٹے تھے اور آل بیت جو ہے ان کے قتل میں ملوث تھے، یا یہ کہو کہ آل بیت جھوٹے تھے اور صحابہ جو ہے وہ سارے صحیح رکھ پہ، یہ جنگ کا اختیار ہم نے تمہیں نہیں دیا، ان کے فیصلے ہم نے کر دیے ہیں، ان کی جو اجتہادی کمی بیشی تھی ہم نے معاف کر دی ہیں، اور ان کے لیے ہم نے اجر عظیم تیار کر دیا ہے، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، ہم سب سے راضی ہیں اور وہ ہم سے راضی ہیں، بھائی اگر اس موقف میں کوئی کمی بیشی ہے تو مجھے ضرور اطلاع دیجئے گا، بتائیے گا، باقی انفرادی جتنے بھی وقوع ہیں میں ان کو لفظاً لفظاً اس لیے نہیں بیان کر سکتا کیونکہ ان کی روایت کرنے والا پیچھے کذاب کھڑا ہے، اور جس طریقے سے وہ وقوع ہے کہ آواز آئی، آواز آئی، یہاں ایسے نہیں ہے، یہاں آواز آتی ہے تو یا ایوہ النبی ہے وحی کی خبر دینے والا، اور پھر اس کے بعد سلسلے دلائل کے ساتھ چلتے ہیں، لیکن جب دلائل کو مسخ کر کے بعد میں پیدا ہونا والا اگلی صدی کا انسان آ کر کے اٹھ کر کے یہ لکھے کہ میں وہاں تھا اور یہ ہو رہا تھا اور وہ ہو رہا تھا،
تو حضرات ہم اس سے معذرت کرتے ہیں، ہم پھر ایک دفعہ کہہ دیں، اہل بیت اور اصحاب رسول کی آپس میں جدائی ہوگی، یہ ہوائی کسی دشمن کی اڑائی ہوگی، وہ قرآن کے مطابق محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، وہ آپس میں مہربان بھی تھے، وہ محب بھی تھے، وہ محبوب بھی تھے، وہ خیر خواہ بھی تھے، وہ عزت دار بھی تھے، وہ الہ کلمۃ اللہ کے لیے جیے، اور موت آئی تو اسی پہ، شہادت آئی تو اسی پہ، انہوں نے کبھی ماتم اور اس طرح کے جزا فضا کے سلسلے نہیں چلائے، صبر اور حوصلے۔ ہاں ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ اہل بیت کی زندگی پڑھنی ہے تو ان واقعات میں سے کچھ واقعے آپ کو ملیں گے جو دین سے میچ کرتے ہیں، مثلا کہ وہ سجدے میں تھے، اس دن سجدہ، شہادت حسین کا پیغام، مشکل ترین لمحات میں بھی نماز، حالات جیسے مرضی ہو جائیں صبر، واویلا نہیں، جزا فضا نہیں، گریبان پھاڑنے نہیں، کپڑے اتارنے نہیں، بال نوچنے نہیں، چہروں پہ مارنا نہیں۔ اگر سیرت پڑھنی ہے تو میدان جنگ میں اصحاب رسول اور آل رسول کی پڑھیے، اور شہادت کے ماں بعد بھی اگر پڑھنی ہے تو پھر ان کی زندگی اور کیفیات کو دیکھیے۔ باقی ان کا دشمن ہمارا دشمن ہے، وہ کل بھی تھا، وہ آج بھی ہے، لیکن کس طرف ہے، کہہ کر کے چھپ گیا ہے، ٹائٹل بدل گیا ہے، یا نام چینج کر گیا ہے، یا وہی ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے، یہ سارے انشاءاللہ معاشر کے میدان میں دیکھے بنا ہم جنت میں نہیں جانے لگے، یہ منظر دیکھیں گے، لیکن ہمارا ساتھ آل رسول کے ساتھ کیونکہ وہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہیں، اصحاب رسول کے ساتھ کیونکہ وہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، اس لیے کہ ہم نے کلمہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑھا ہے، کوثر کا جام ان کا ہے، شافع معاشر وہ ہیں، جنت کھلوانے والے وہ ہیں، سید ولد آدم وہ ہیں، لہٰذا ہماری محبتیں انہی کے نام ہیں، ہمیں زبردستی کسی اور کے ساتھ جوڑا بھی نہ جائے، لکھا بھی نہ جائے، پڑھا بھی نہ جائے۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا۔